बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जुलाई बरोज़ बुध हम बात करेंगे हुकूमती वज़ीर को नाअहल करार दे दिया गया इलेक्शन ट्राइब्यूनल की जानिब से। ये बड़ा फ़ैसला सामने आया इलेक्शन ट्राइब्यूनल का इलेक्शन पिटीशन पर। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। गैर कानूनी भर्तियों के केस में जो एक बड़े सरबराह थे एक बड़े इदारे के, उनको गिरफ़्तार किया गया था। उनकी ज़मानतें भी मुस्तरद कर दी गई हैं अदालत की जानिब से। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि लाहौर हाई कोर्ट का एक फ़ैसला सामने आया है। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ये जो सरकारी जो दुकानें हैं जड़ांवाला में, जो म्यूनसिपल कमेटी की दुकानें हैं, मुख्तलिफ़ पंजाब के शहरों में जो म्यूनसिपल कमेटी की दुकानें, उसके ऊपर कार्रवाई करना शुरू कर दी गई, नीलामी शुरू कर दी गई और किराएदार बदलने की कोशिश शुरू कर दी गई। और जो लोग वहाँ पे दहाइयों से बैठे हैं उनको हटाने की कोशिश की गई। तो उस पर पहले ये ऐसा वाक़या टोबा में आया था सामने, जिसमें म्यूनसिपल कमेटी की जो नीलामी का ऑर्डर था उसको सस्पेंड कर दिया था लाहौर हाई कोर्ट ने। अब ये दूसरा बड़ा फ़ैसला सामने आया है जड़ांवाला में। लाहौर हाई कोर्ट ने जड़ांवाला में म्यूनसिपल कमेटी की दुकानों की नीलामी रोक दी है। तमाम वो लोग जो सरकारी दुकानों पर किराए पर हैं या उनका कोई सरकारी दुकानों पर वो ऑक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं या उनके पास पहले ही दुकानें हैं जो वो लीज़ पर ले चुके हुए हैं, उनके लिए ये बहुत अहम फ़ैसला है। अदालत के रूबरू दरख्वास्त गुजारों की तरफ से चौधरी शुएब पेश हुए। दरख्वास्त में डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को AC फैसलाबाद और म्यूनसिपल कमेटी को फ़रीक बनाया गया। दरख्वास्त गुजारों का कहना था कि 2024 में म्यूनसिपल कमेटी की जानिब से दुकानों की नीलामी 5 साल के लिए की गई थी, लेकिन हाल ही में डिप्टी कमिश्नर ने दोबारा इन दुकानों की नीलामी के लिए इश्तिहार जारी कर दिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत इंतज़ामिया 5 साल से कबल दुकानों की नीलामी नहीं कर सकती। अदालत जड़ांवाला में 25 जुलाई को दुकानों की नीलामी रोकने का हुक्म दे और DC फैसलाबाद को दोबारा नीलामी का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे। लाहौर हाई कोर्ट ने फौरी तौर पर 25 जुलाई को जड़ांवाला में होने वाली नीलामी रोकने का हुक्म देते हुए रिपोर्ट और जवाब तलब कर लिया है। ये चंद एक ऐसे जजेज़ हैं जैसे साजिद महमूद सेठी साहब हैं या जो पुराने जजेज़ हैं जो पहले भी आइन और कानून के मुताबिक चीज़ों को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ाते थे। आज भी ऐसे जजेस मौजूद हैं जो आइन और कानून के मुताबिक चीज़ों को बढ़ा रहे हैं। और इस तरह जैसे मैंने आपको बताया था, जस्टिस साजिद महमूद सेठी साहब ने, जो YDA के हैं, जो यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के सदर हैं, शुएब नियाज़ी और बाकी, उनको चूँकि उन्होंने एहतजाज किया था पंजाब हुकूमत के ख़िलाफ़, तो पंजाब हुकूमत ने डायरेक्ट उनको टर्मिनेट करने का ऑर्डर जारी कर दिया था। उस पर फिर अदालत में ये पेशरफ सामने आई थी कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी इसके ऊपर एतराज़ किया गया था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आलिया हमज़ा उन एहतजाज में जा रही थी, जो डॉक्टर्स का एहतजाज था, तो उनको टर्मिनेट करने का नोटिस जारी कर दिया था। उस पर फिर अदालत ने वो नोटिस और पूरी कार्रवाई को कलअदम करार दिया था, पंजाब हुकूमत के नोटिफिकेशंस को कलअदम करार दिया था। वहीं पे जो दूसरी बड़ी पेशरफ सामने आई है वो है जनाबे वाला FIA का मुकदमा था। और FIA के मुकदमे में जो ये चेयरमैन हैं जिनको गिरफ़्तार किया गया था, ये पाकिस्तान एग्रीकल्चर जो कौंसल है उसके चेयरमैन थे। FIA की अदालत ने गैर कानूनी भर्तियों के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार चेयरमैन PARC डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद अली की ज़मानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। यह ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी थी। वो गिरफ़्तार हुए एक बहुत बड़े स्कैंडल में, गैर कानूनी भर्तियों में FIA ने मुकदमा दर्ज किया और उसके बाद वो गिरफ़्तारी के बाद अब ये सूरत हाल है। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जमन ने डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद अली की ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्तों पर समाअत की। दरख्वास्त पर समाअत के दौरान वकील रियासत अली आज़ाद ने दलाइल में कहा कि वक़ूआ 2022 का है, जबकि FIR 2025 में हुई है। 168 मुलाजमीन बग़ैर इश्तिहार भर्ती का इल्ज़ाम है और ऑफिशियल पोजीशन के गैर कानूनी इस्तेमाल का इल्ज़ाम है। 3 साल के बाद डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद अली और दीगर मुलज़मान के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई। वकील सफ़ाई ने कहा कि डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद अली चेयरमैन PARC हैं। मुकम्मल कैरियर में कोई कंप्लेंट डॉक्टर ग़ुलाम अली पर नहीं है। उन्होंने कंडक्ट भी देखना होता है ना, अदालतों ने प्रीवियस जो कंडक्ट है मुलज़िम का क्रिमिनल केसेस में, वो इम्पोर्टेंट होता है। डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद अली पर पहले इस्तीफ़े के लिए दबाव डाला गया। जब वो ना माने तो FIR दर्ज करवा दी गई। PARC के तमाम अफेयर्स बोर्ड ऑफ गवर्नर्स देखता है। प्रोसिक्यूशन की जानिब से करप्शन से मुतल्लिक एक भी कागज़ रिकॉर्ड पर ना लाया जा सका। FIA के तफ्तीशी अफसर ने बताया कि 164 पोस्टों का इश्तिहार दिया और 332 अफराद भर्ती किए गए। 70 लोगों का डायरेक्ट ताल्लुक चेयरमैन और PARC और कौंसल के लोगों के साथ है। 70 लोगों की भर्ती घर से ही कर ली गई। वकील रियासत अली आज़ाद ने कहा कि चेयरमैन PARC मेंबर सिलेक्शन कमेटी नहीं है। क्या चेयरमैन रिश्तेदार है तो क्या वो भर्ती में हिस्सा नहीं ले सकता? क्या जालसाजी चेयरमैन PARC के खिलाफ साबित हुई है? डॉक्टर ग़ुलाम मोहम्मद अली का भर्तियों से बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है। अदालत से इस्तदा है कि यह इंक्वायरी का केस है, डॉक्टर ग़ुलाम अली की ज़मानत मंजूर की जाए।
پراسیکیوٹر نے بتایا کہ جو پروسیکیوٹر تھے انہوں نے بتایا کہ پی اے سی کی ڈائریکشن پر ایف آئی آر درج ہوئی ہے، جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی ڈائریکشن پر ایف آئی آر درج ہوئی ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کے جنید اکبر خان ہیں۔ ایف آئی اے کی عدالت نے دلائل سننے کے بعد درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا، جس کو پھر عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے چیئرمین پی اے آر سی کی درخواست کو خارج کر دیا، ضمانت کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے۔ یہ پاکستان ایگریکلچر جو کونسل ہے ان کے چیئرمین ہیں اور ان کے خلاف یہ ایف آئی آر تھی، وہ گرفتار ہوئے اور اب ان کی ضمانت بعد از گرفتاری بھی خارج کر دی گئی ہے عدالت کی جانب سے۔ یہ شاہ رخ ارجمند صاحب جو کہ عمران خان کے توشہ خانہ 2 کیس میں بھی کارروائی کر رہے ہیں۔ وہیں پہ جو دوسری بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے آزاد کشمیر میں حکومتی اتحاد کے وزیر ہیں، وزیر زراعت، جو پاکستان تحریک انصاف چھوڑ گئے تھے اور فارورڈ بلاک بنایا تھا پاکستان تحریک انصاف کا، تو وہ عہدے سے نااہل ہو گئے ہیں۔ ان کے خلاف درخواست تھی اور وہ درخواست عدالت نے منظور کر لی ہے۔ پہلے میں آپ کو فیصلہ بتاتا ہوں، پھر وہاں ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ یہ اتنا آسان کیس نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کمیشن آف اے جے کے موجود نہیں ہے، 3 ممبران ہوتے ہیں، صرف 1 ممبر وہاں پہ موجود ہے، جس کی وجہ سے معاملہ خراب ہوا۔ آزاد کشمیر ٹرائبونل کا یہ فیصلہ سامنے آیا ہے اور یہ انتخابات میں دھاندلی اور جو انتخابات صاف شفاف نہ ہونے کا یہ واحد فیصلہ ہے۔ عدالت نے حلقہ LA-16 شرقی باغ، یہ ڈسٹرکٹ باغ کا علاقہ ہے آزاد کشمیر کا، وہاں انتخابات کو کالعدم قرار دیتے ہوئے آزاد کشمیر کے وزیر حکومت اکبر خان کو نااہل قرار دے دیا۔ الیکشن ٹرائبونل کے جج حافظ محمد اکرم نے یہ فیصلہ سنایا، جس میں حلقے میں دوبارہ پولنگ کرانے کا بھی حکم دے دیا۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما تھے قمرو زمان، ان کی جانب سے قمرو زمان خان کی جانب سے دائر انتخابی پٹیشن پر فیصلہ سنایا گیا، جس میں اکبر خان کی کامیابی کو چیلنج کیا گیا تھا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ LA-16 میں ہونے والے انتخابات شفاف اور غیر جانبدار نہ تھے اور نہ ہی ان میں قانونی تقاضے پورے کیے گئے تھے۔ فیصلے کے مطابق الیکشن کو کالعدم قرار دینے کے مکمل جواز موجود ہیں۔ فیصلے کے بعد اکبر خان نہ صرف اپنی نشست سے محروم ہو گئے بلکہ انہیں وزارت سے بھی نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ ٹرائبونل کے اس تاریخی فیصلے کو آزاد کشمیر کی سیاست اور موجودہ جو حکومتی سیٹ اپ ہے اس کو جو ہے وہ دھچکا ملا ہے۔ یہ فیصلہ جو وزیر زراعت تھے اور پاکستان تحریک انصاف، جنہوں نے بھی عمران خان کے ساتھ غداری کی، منحرف ہوئے، بعد میں وہ ذلیل ہی ہوئے ہیں اور آپ نے بڑے نام دیکھے ہیں، لیکن بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا اور وہ ذلیل ہوئے۔ حلقہ شرقی باغ کا الیکشن ٹرائبونل نے 2021 کے انتخابات میں دھاندلی ثابت ہونے پر جو محفوظ فیصلہ ہے وہ سنایا ہے اور الیکشن ٹرائبونل کے جج حافظ محمد اکرم ہیں۔ فیصلہ پہلے 16 جولائی کو عدالت نے سنانا تھا، پھر عدالت کے جج صاحب کی عزیز انتقال کر گئے تھے، جس کی وجہ سے فیصلہ مؤخر کیا گیا۔ 22 جولائی کو یہ فیصلہ سنایا گیا ہے اور عدالت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جی یہ جو الیکشن تھا یہ درست نہیں تھا، غیر جانبدار اور شفاف الیکشن نہیں تھا، اس وجہ سے اس پورے الیکشن کے پروسیس کو کالعدم قرار دے دیا گیا۔ اب وہاں پر صورتحال بڑی دلچسپ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ آزاد جموں کشمیر میں پاکستان تحریک انصاف کے لوٹے منحرف ارکان پر مشتمل جو فارورڈ بلاک تھا، اس میں الیکشن ٹرائبونل نے حلقہ شرقی باغ کا الیکشن کالعدم قرار دے دیا۔ آزاد جموں الیکشن کمیشن کی آئینی تشکیل نہ ہونے کے باعث الیکشن ٹرائبونل کی طرف سے جاری کیے گئے فیصلے پر عمل درآمد بھی مشکل نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہ ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہے جو آزاد کشمیر میں موجود ہے۔ آزاد جموں کشمیر الیکشن ٹرائبونل کے سامنے درخواست گزار پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار قمرو زمان خان نے فارورڈ بلاک کے رکن قانون ساز اسمبلی اور وزیر زراعت میر اکبر کے سال 2021 کے انتخابات کے نتائج کو چیلنج کرتے ہوئے دھاندلی، بے ضابطگیوں اور آئینی خلاف ورزیوں کے شواہد پیش کیے۔ 2021 کا الیکشن تھا، اس کو چیلنج کیا، 2025 کے جولائی میں فیصلہ آیا۔ کیس کی سماعت کے بعد 22 جولائی کو الیکشن ٹرائبونل نے مختصر فیصلہ سناتے ہوئے دھاندلی کی تصدیق کر کے انتخابات کو کالعدم قرار دیا تھا۔ الیکشن ٹرائبونل نے 2021 کے انتخابات میں دھاندلی ثابت ہونے پر فیصلے میں کہا کہ حلقہ LA-15 کے انتخابات دوبارہ ہوں گے، دھاندلی کے واضح ثبوت اور شواہد پیش کیے گئے ہیں، لہٰذا اس انتخاب کو کالعدم قرار دے کر ضلع باغ کے اس انتخابی حلقہ میں دوبارہ الیکشن کرایا جائے۔ آزاد جموں و کشمیر کی سیاست کا یہ اہم فیصلہ عدالت کی جانب سے دیا گیا۔ ٹرائبونل نے اپنے فیصلہ میں بتایا کہ انتخابات شفاف نہیں تھے، قانونی تقاضے پورے نہ ہوئے۔ اس فیصلے کے بعد جو وزیر زراعت ہیں سردار میر اکبر، ان کی قانون ساز اسمبلی کی رکنیت ختم ہو گئی۔
آزاد جموں کشمیر کا جو الیکشن کمیشن ہے وہ آئینی طور پر مکمل نہیں ہے، جس کی وجہ سے الیکشن ٹرائبونل کے اس فیصلے پر الیکشن کمیشن کو عمل درآمد کرنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں، چونکہ جب الیکشن کمیشن مکمل نہیں ہے تو یہ جو ان کو ڈی سیٹ کرنا یا ڈی نوٹیفائی کرنا اور وہاں پہ ضمنی الیکشن کروانا، وہ الیکشن کمیشن نے کروانا ہے۔ الیکشن کمیشن خود مکمل نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن جو 3 ممبران پر مشتمل ہونے کی بجائے صرف 1 ممبر کی صورت میں موجود ہے۔ آزاد کشمیر میں 3 ممبران پہ الیکشن کمیشن مشتمل ہوتا ہے، اس وقت صرف 1 ممبر ہے۔ الیکشن ٹرائبونل کے اس فیصلہ پر عمل درآمد کرنے میں اگر کامیاب ہو گیا تو اس کے بعد انتخابی حلقے میں 90 روز کے اندر یعنی 22 اکتوبر تک ضمنی انتخابات منعقد کروانے ہوں گے۔ سردار میر اکبر کا کہنا ہے کہ وہ الیکشن ٹرائبونل کے اس فیصلہ کے خلاف سپریم کورٹ آف آزاد کشمیر میں اپیل دائر کریں گے۔ سپریم کورٹ ان کے ساتھ انصاف کر کے الیکشن ٹرائبونل کے فیصلہ کو کالعدم قرار دے کر ان کے انتخاب کو درست قرار دے گی۔ سال 2023 میں آزاد جموں کشمیر میں تحریک انصاف کو توڑا گیا۔ اس کے بعد سردار میر اکبر وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں پی ٹی آئی کے منحرف ارکان قانون ساز اسمبلی پر مشتمل فارورڈ بلاک میں شامل ہو گئے تھے، اور آج جنہوں نے ان کو شامل کروایا، جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ غداری کروائی، آج انہوں نے ہی الٹا ان کو الٹ دیا، ان کی جو کشتی ہے اس کو الٹ دیا، اور اب وہ نہ ادھر کے رہے نہ وہ ادھر کے رہے، نہ ان کی حلقے کی سیاست جو کہ پی ٹی آئی کا ووٹ تھا، نہ حلقے کی سیاست بچی، اور نہ ہی ان کی اب وہ نااہل ہو گئے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے 5 سال تک وہ اگلا الیکشن جو آنے والا ہے آزاد کشمیر کا وہ اس کے لیے اہل ہی نہیں ہے۔ فیصلے پر عمل درآمد نہ بھی ہو تو وہ نااہل ہو چکے ہیں جب تک کہ آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ سے کوئی ان کو ریلیف نہ ملے۔ تو یہ اپنی نوعیت کا ایک بڑا فیصلہ ہے جو کل عدالت نے سنایا تھا، جس کا تحریر نامہ آج سامنے آیا، جس کی تفصیلات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔